Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Top 21 questions you cannot answer. Have you ever plus past participle lesson 41. आज हमारा लेसन 41 है जिसमें हम सीखने जा रहे हैं 21 सवाल। आपकी जिंदगी के ये ऐसे 21 सवाल हैं जो आप जवाब देना पसंद नहीं करेंगे या आप दे ही नहीं सकते। इन सवालों के जवाब आपने मुझे नहीं देने, खुद को देने हैं। जब आप इन सवालों के जवाब खुद को देंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई में आप कहाँ स्टैंड करते हो, आप कैसे हो। हर इंसान सोचता है मैं एक अच्छा इंसान हूं। हर इंसान की सोच ये है कि मैं सबसे बेहतर हूं। लेकिन इन सवालों के जवाब जब आप देंगे तो आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि वाकई में आपका करैक्टर कैसा है। दूसरी बात, सिर्फ 21 सवाल ही नहीं इस लेसन में, बल्कि इस लेसन में आप एक नई चीज सीखने जा रहे हैं, एक नया स्ट्रक्चर सीखने जा रहे हैं जो क्रेजी सीरीज का आपको याद होगा। क्रेजी सीरीज में हम क्या करते थे, शुरू के सेंटेंस सब सेम होते थे, सिर्फ एक लफ्ज चेंज करते थे। और इसमें क्विज यानी सवाल जवाब है। आर यू एन एंजल? क्या आप नेक हैं? आर डेविल, या डेविल का मतलब शैतान नहीं होता, याद रखिएगा। अक्सर लोग एंजल फरिश्ता, बेसिकली इसकी मतलब ही फरिश्ता, और डेविल का मतलब शैतान होता है। लेकिन हमारे यहाँ फरिश्ते और शैतान की बात नहीं हो रही। इंसान कभी ना फरिश्ता बन सकता है ना शैतान बन सकता है। उसकी हरकतें ऐसी होती हैं जो उसे नेक या बद बना देती हैं। तो इस लेसन में आप को पता चलेगा कि क्या आप नेक हो या बद हो। डू यू कंसीडर योर सेल्फ अ गुड पर्सन? क्या आप सोचते हो कि आप बहुत अच्छे इंसान हो? काइंड, हेल्पफुल टाइप ऑफ पर्सन, मदद करने वाले और रहमदिल शख्स हैं आप? क्या आप यही सोचते हैं अपने बारे में? और या तो फिर डू यू हैव अ क्रूल, विकेट, evil side to your character? या तो फिर आप जालिम हैं, दुख देने वाले लोगों में से है, तकलीफ देने वाले लोगों में से है, और आपके अंदर एक शैतान छुपा हुआ है, आपके करैक्टर में एक शैतान छुपा हुआ है। क्या आप नहीं जानना चाहते कि आप वाकई में कैसे हैं? क्योंकि अक्सर लोग अपने आप के बारे में बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं कि वो बहुत अच्छे हैं। तो इस लेसन में एक चीज ख्याल रखनी है आपने, हैव यू एवर। हैव यू एवर जो है वो हर जुमले में इस्तेमाल होगा, तो आपने उसके फौरन बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। थर्ड फॉर्म को कहा जाता है पास्ट पार्टिसिपल। पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म जो होती है वर्ब की थर्ड फॉर्म कहलाती है। तो आपने हैव यू एवर के फौरन बाद थर्ड फॉर्म लगानी है। सही है? सो डू आवर क्विज एंड फाइंड आउट वेदर यू आर एन एंजल और अ डेविल, बट बी ऑनेस्ट। इस क्विज को यानी इन सवालों के जवाब दें और मालूम करें कि वाकई में आप एक नेक हैं या एक आपका किरदार जो है वो ख़राब है। लेट्स सी। लेकिन शर्त यह है कि आपने ईमानदारी से जवाब देना है, मुझे नहीं देना, खुद को देना है। नोट करें कितने यस आते हैं, कितने नो आते हैं। इन द एंड ऑफ दिस लेसन आई विल टेल यू हु यू आर। नाउ फर्स्ट क्वेश्चन, लिसन केयरफुली। हैव यू एवर स्टॉलन मनी फ्रॉम योर पेरेंट्स? हैव यू एवर स्टॉलन मनी फ्रॉम योर पेरेंट्स? क्या आपने कभी अपने वालिदैन के पैसे चुराए हैं? क्या आपने ज़िंदगी में कभी अपने वालिदैन के पैसे चुराए? अगर मुझसे पूछा जाए, बी ऑनेस्ट, यस, आई हैव स्टॉलन मनी फ्रॉम माई पेरेंट्स। When I was child, I have stolen money from my parents. So, second question, have you ever made a small child cry?
کیا آپ نے کبھی کسی چھوٹے بچے کو رلایا ہے؟ رلانے سے مراد آپ نے تنگ کر کے رلایا ہو. اکثر چھوٹے بچوں کو لوگ تنگ کرتے ہیں بار بار، تو اس وجہ سے وہ بچے رونے لگتے ہیں. ان کو بہت، کچھ لوگوں کی ایک فطرت میں ہوتا ہے کہ چھوٹے، اپنے سے چھوٹوں کو دیکھ کے نا ظلم کرنا، ان کو تنگ کرنا، ان کو تکلیف دینا. تو کیا آپ کا جواب یس ہے، نو ہے؟ ہیو یو ایور میڈ اے اسمال چائلڈ کرائی؟ اس کا جواب میرا ہے نو. نو، I haven't made a small child cry. نیکسٹ دیکھیں، 3 جوابیں یاد رکھیے گا، ایک یس، ایک نو، ہاں یا نہ، یا کوئی جواب نہیں. تو آپ نے نوٹ کرتے جانا 21 جوابوں میں آپ کے ہاں کتنے ہیں، نہ کتنے ہیں، یا آپ جواب کتنے نہیں دینا چاہتے. Have you ever thrown a bucket of water over a cat? کیا آپ نے کبھی پانی کا ڈونگا بلی کے اوپر پھینکا ہے؟ یعنی پانی پھینکنا، ڈونگے میں بھر کے پانی، بلی سو رہی اور آپ نے پھینکا ہو. Have you ever thrown a bucket of water over a cat? No, I haven't thrown a bucket of water over a cat. Next, have you ever tried to run someone over? یاد رکھیے گا یہ فریزل ورب ہے. فریزل ورب میں جو لکھا ہوا ہوتا ہے ضروری نہیں ہے وہ مطلب ہو. رن سم ون اوور کا مطلب ہوتا ہے گاڑی سے کسی کو ٹھوک دینا، بس سے کسی کو ٹھوک دینا. یعنی آپ کار چلا رہے تھے، فار ایگزامپل یو آر ڈرائیونگ اے کار اینڈ یو ہٹ سم ون، اٹ مینس یو رن سم ون اوور. It means you run someone over. When you hit someone by a car or by a bus, so you can use this phrasal verb run someone over. Run someone over کا مطلب کیا ہے؟ گاڑی سے کسی کو ٹکر مارنا. Have you ever tried to run someone over? کیا آپ نے کبھی کوشش کی ہے گاڑی سے کسی کو ٹکر مارنے کی؟ No. Have you ever pushed in at the front of queue? لائن کہتے ہیں، لائن کو کہتے ہیں کیو، اور پش ان کا مطلب ہوتا ہے بغیر کوئی لمبی لائن لگی ہوئی ہے یا کوئی ایسی جگہ ہے جہاں لائن لگ کے لوگ کھڑے ہیں اور آپ ان کو دھکا دے کے آگے بڑھ جاؤ، یعنی زبردستی کر کے آگے لائن میں لگ جانا، اس کو کہتے ہیں پش ان. یہ بھی فریزل ورب ہے. یاد رکھیے گا فریزل ورب کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ 2 لفظ ہوتے ہیں، اور 2 لفظ ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ لازمی ایک اپوزیشن. صحیح ہے. سو ہیو یو ایور پشڈ ان ایٹ دا فرنٹ آف کیو؟ کیا آپ نے کبھی آگے سے لائن میں آگے سے لگنے کی کوشش کی ہے زبردستی؟ زبردستی یاد رکھنا کہ پیار سے تو کوئی لگنے نہیں دیتا. زبردستی آپ نے لائن کے بیچ میں جگہ بنا کے کھڑے ہو گئے یا آگے جا کے کھڑے ہو گئے تو پیچھے والے لوگ اب آپ کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے کیونکہ آپ جاندار ہو، لڑنے والے بندے غصہ ماتھے پہ. سو کیا آپ کبھی لائن توڑ کر یا بیچ میں لائن لگے ہیں یا آگے جا کے لائن لگ گئے، اتنی بڑی لائن لگی ہوئی ہے آگے جا کے آپ نے لائن میں لگ گئے، کیا آپ نے ایسی حرکت کبھی کی ہے؟ ہیو یو ایور پشڈ ان ایٹ دا فرنٹ آف دا کیو؟ نیکسٹ، بل کی جب لائن لگی ہوتی تھی بینکس میں، سو ایٹ دیٹ ٹائم آئی ٹرائی ٹو پش ان. اوکے، اس وقت میں توڑ کے لگ جاتا تھا. نیکسٹ دیکھیں، on a train or bus full of people, have you ever stay in your seat when an elderly person got on? On a train، یا تو ٹرین میں یا بس میں. on a train, on a bus full of people، جو بھری ہو لوگوں سے. have you ever، کیا آپ نے کبھی stayed in your seat، اپنی سیٹ پر بیٹھے رہے ہوں when an elderly person got on، جب کوئی بوڑھا بندہ آیا ہو بس پہ چڑھا ہو. بیسیکلی سوال یہ ہے جب بس یا ٹرین بھری ہوتی ہے اور آپ کا دل کر رہا بیٹھنے کا اور اس وقت کوئی بزرگ آ جائے تو آپ اس کے لیے کھڑے ہوئے ہیں کبھی یا بیٹھے رہے ہیں؟ سو
جب بھی کوئی بوڑھا بس پر چڑھا ہو اور آپ سیٹ پر بیٹھے ہو، کیا آپ نے اسے اپنی جگہ دی ہے؟ نیکسٹ دیکھیں، ہیو یو ایور یوزڈ یور پوزیشن آف پاور ٹو سیڈیوس سم ون؟ یاد رکھیے گا، سیڈیوس کا مطلب ہوتا ہے کسی کو گمراہ کرنا، کسی کو بیسیکلی آپ اٹریکٹ کرنے کے لیے اپنی طرف اٹریکٹ کرنا طاقت کے زور پر، کیونکہ پوزیشن آف پاور طاقت کے زور پر کسی کو آپ یو کین سے یار میں کیسے سمجھاؤں آپ کو، گمراہ کرنا یا اٹریکٹ کرنا اپنی طرف، مگر وہ جینڈر اپوزٹ جینڈر ہونا چاہیے. فار ایگزامپل اگر آپ گرل ہو تو بوائے کو آپ اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے اپنی پاور کا استعمال کر رہے ہو. سو آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اس کا مطلب. ہیو یو ایور یوزڈ یور پوزیشن آف پاور ٹو سیڈیوس سم ون؟ کیا آپ نے کبھی اپنی پاور کا، اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے کسی پہ زبردستی کرنے کے لیے، یا کسی کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے، کسی کو گمراہ کرنے کے لیے، کسی کو غلط راستے پہ ڈالنے کے لیے؟ نیکسٹ، نو. اس کا جواب تھا نو. ہیو یو ایور سون ایٹ یور پیرنٹس؟ یاد رکھیے گا، سویر کی سیکنڈ فارم ہے سون. اس کا مطلب دو ہوتا ہے، ایک تو قسم کھانا، لیکن جب یہ فریزل ورب کے یعنی پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے تو اس کا مطلب بالکل الٹ ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کرس، یعنی کرس کا مطلب بیسیکلی لعنت ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ سون کا مطلب ہے گالیاں دینا. یاد رکھیے گا، ہیو یو ایور سون ایٹ یور پیرنٹس، اٹ مینس یو آر ابیوسنگ یور پیرنٹس، یو آر ابیوسنگ ایٹ یور پیرنٹس. اوکے، سو اس کا مطلب ہے کہ کیا آپ نے کبھی اپنے والدین کو گالیاں دی ہے؟ ہیو یو ایور ابیوسڈ، ہیو یو ایور ابیوسڈ، have you ever used bad language in front of your parents؟ یا have you ever sworn at your parents؟ کیا آپ نے کبھی اپنے والدین کو گالی بکی ہے؟ No. مگر بچپن میں بکی ہے، مجھے یاد پڑتا ہے. بچپن کا یاد نہیں ہے، جب تک ہوش سنبھالا ہے، جب اس کے بعد نہیں بکی. اس سے پہلے میرے والدین کہتے ہیں پتھر مارتا تھا یہ. اوکے، اور اوکے نیکسٹ دیکھتے ہیں. ہیو یو ایور چیٹڈ ان این ایگزام؟ ہیو یو ایور چیٹڈ ان این ایگزام؟ کیا آپ نے ایگزام یعنی پیپرز میں کبھی چیٹنگ کی ہے؟ نیکسٹ دیکھیں. Have you ever manipulated someone by using emotional blackmail؟ Have you ever manipulated someone by using emotional blackmail؟ بلیک میل کر کے اپنا کام نکوالا ہے، یعنی اکثر ہوتا ہے نا یار، سامنے والے کو ایموشنلی بلیک میل کر دیا اور اس کے بعد اپنا کام کرایا. تو ہیو یو ایور مینوپولیٹڈ سم ون بائی یوزنگ ایموشنل بلیک میل؟ کیا آپ نے جذبات کے بلیک میلنگ کر کے، ایموشنل بلیک میلنگ یعنی رو کے اور آنسو بہا کے اور سامنے والا کا فائدہ اٹھا کے اس سے کام کروایا ہو؟ تو کیا آپ نے ایسا کبھی کیا ہے؟ Have you ever blackmailed someone؟ کیا آپ نے کسی کو بلیک میل کیا ہے، یعنی کسی کو مطلب اس کے راز، اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو میں تمہارے راز لوگوں کو بتا دوں گا، ایسی حرکت آپ نے کبھی کی ہے؟ نو. اب سب نو بولے، کوئی یس نہیں بولے گا. اوکے، سو نیکسٹ دیکھتے ہیں. Have you ever set fire to a building؟ Have you ever set a fire to a shop؟ Have you ever set fire to vehicles؟ کیا آپ نے کبھی کسی بلڈنگ کو آگ لگائی ہے؟ کیا آپ نے کبھی کسی شاپ کو آگ لگائی ہے؟ کیا آپ نے کسی گاڑی کو کبھی آگ لگائی ہے؟ تو ایسا کام بالکل مت کیجیے گا، خدا کا واسطہ. یہ لوگوں کے کہنے پر یا کسی کے بھی کہنے پر ایسی حرکتیں کبھی مت کیجیے گا. سو ڈونٹ ڈو دس. اوکے، نیور. اوکے، نیکسٹ. ہیو یو ایور stolen any money from a beggar؟ Have you ever stolen any money from a beggar؟ کیا آپ نے کبھی بھکاری کے پیسے چرائے؟ اندھے بھکاری کے کبھی آپ نے پیسے چرائے، یا کسی بھکاری کے پیسے چرا کے بھاگے آپ؟
So please let me know if you if you really stolen if you really steal money from a beggar. Okay, have you ever sold drugs to anyone? क्या आपने ड्रग्स कभी बेचे हैं? हैव यू एवर सोल्ड ड्रग्स टू एनीवन? क्या आपने ड्रग्स कभी किसी को बेचे हैं? कभी मत बेचिएगा, ना इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि ये ज़िंदगियां बर्बाद कर देते हैं. So, have you ever shouted at someone and made them cry? क्या आप कभी किसी पे चिल्लाए हैं और उन्हें रुलाया है? क्या आपने कभी किसी पे चीखे हैं और उन लोगों को फिर रुलाया है आपने, यानी आपके चीखने की वजह से वो लोग रोए हों, ऐसा कभी हुआ है? Have you ever teased animals? Have you ever teased animals? क्या आपने कभी जानवरों को तंग किया है? यानी अक्सर देखें बकरा ईद पर लोग जानवरों को भगाते हैं, बहुत बुरी तरह मारते हैं और पता नहीं क्या क्या हरकतें करते हैं, लेकिन इसका मतलब वो जानवरों को तंग कर रहे होते हैं. सो हैव यू एवर टीज एनिमल्स? क्या आपने कभी किसी जानवरों को तंग किया, किसी भी एक जानवर को तंग किया है? हैव यू एवर बीन अरेस्टेड? क्या आप कभी अरेस्ट हुए हैं? बीन इज द थर्ड फॉर्म. ओके, बी की थर्ड फॉर्म बीन है, याद रखिएगा. बी की थर्ड फॉर्म बीन है. ओके, हैव यू एवर बीन अरेस्टेड? क्या आप कभी अरेस्टेड हुए हैं? क्या आप कभी मतलब हथकड़ी आपको लगी है? यस, मुझे लगी है. मेरे वालिदैन ने मुझे जेल करवाई थी सिर्फ इस रीज़न पे कि मैंने पुलिस वाले से बदतमीज़ी की थी. तो मेरे वालिद ने मुझे कहा था ये मेरा बेटा नहीं है, इसको ले जाओ, जितना मारना है मारो. तो वो वक्त मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भूला कि पुलिस वालों ने जो मुझे मारा, जहाँ एक मारने तो वहाँ 10 मारे. हुए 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 वो ज़िंदगी में वक्त कभी नहीं भूला. उसके बाद मैंने तौबा कर ली, कुछ भी हो जाए पुलिस वालों से कभी पंगा नहीं लेना. सो हैव यू एवर बीन अरेस्टेड? क्या आप कभी अरेस्ट हुए हैं? हैव यू एवर बीन अनफेथफुल टू योर पार्टनर? याद रखिएगा, अनफेथफुल का मतलब किसी और से ताल्लुक बनाना. फेथफुल का मतलब होता है वफादार. अनफेथफुल का अगर उर्दू मीनिंग देखा जाए तो इसके उर्दू मीनिंग होते हैं बेवफाई. लेकिन यहाँ पे अंग्रेज़ में बेवफाई की इसकी जो मीनिंग है वो एक्चुअल मीनिंग ये है कि आपके किसी से ताल्लुकात होना अपने हस्बैंड या वाइफ के अलावा. ओके, सो हैव यू एवर बीन अनफेथफुल टू योर पार्टनर? क्या आपने कभी अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ बेवफाई की है? हैव यू एवर हैड अ फिजिकल फाइट विद एनीवन? क्या आपकी किसी से जिस्मानी तौर पे लड़ाई हुई है? फिजिकल मतलब जो दिखने वाली होती है, यानी. नेक्स्ट देखें. हैव यू एवर पुट समथिंग हॉरिबल इन समवंस फूड और ड्रिंक? क्या आपने कभी किसी के खाने या पीने में कुछ हॉरिबल यानी ख़तरनाक चीज़ मिलाई है? मुझे याद पड़ता है जब मैंने टीचिंग स्टार्ट की थी तो मेरी जो स्टूडेंट्स थी उन्होंने एक लाल मिर्चें डाल के पानी में शरबत बना के मुझे दिया था, सर पिए. तो मेरा फर्स्ट डे था पढ़ाने का, तो मुझे मिर्चों का आधा जूस पीने के बाद पता चला कि मिर्चें हैं. सो दैट वाज हॉरिबल. सो हैव यू एवर पुट समथिंग हॉरिबल इन समवन फूड और ड्रिंक? क्या आपने किसी के साथ किया है? मेरे साथ तो किसी ने किया था, मैंने किसी के साथ नहीं किया. लास्ट क्वेश्चन. हैव यू एवर वॉकड थ्रू अ डोर एंड नॉट सेड थैंक यू टू द पर्सन होल्डिंग द डोर ओपन? क्या आप कभी गुजरे हो दरवाज़ा किसी ने आपके लिए खोला हो और आप उस दरवाजे से गुजरे हो और आपने ये भी ना कहा हो शुक्रिया क्योंकि उसने दरवाज़ा आपके लिए खोला है? चाहे वो पैसे लेकर खोलता हो या नहीं, आपका हक बनता है कि आप उसे शुक्रिया अदा करो कि कोई आपके लिए दरवाज़ा खोल रहा है. इट मीन्स ही और शी इज़ गिविंग रिस्पेक्ट. सो you have to say thanks. You have to even say thank you. So to the person holding the door open, क्या आपने कभी जो दरवाज़ा खोलता है बंदा उसको शुक्रिया कहा है?
Now it's time for vocabulary. अब मैं आपको आज विकेबलरी सीखने का एक नया तरीका बताऊंगा जिसमें आपको बहुत ज़बरदस्त तरीका है। एक तो आपने उर्दू को फॉलो नहीं करना। अक्सर लोग उर्दू को फॉलो करते हैं। उर्दू को अगर फॉलो करेंगे तो आपको सही मीनिंग कभी नहीं पता चलेंगी। सही मीनिंग से मुराद एक्चुअल मीनिंग जो होती है ना, वो कभी नहीं आपको पता चलेंगी। बेसिकली हम लोग उर्दू में अपनी उर्दू बना लेते हैं और हमें पता ही नहीं था एक्चुअल मीनिंग ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी की है क्या। सो लेट्स सी विकैबुलरीज ऑफ द डे। स्टॉलिन। स्टॉलिन स्टील की फर्स्ट फॉर्म है, स्टील की थर्ड फॉर्म है स्टॉलिन। इसका मतलब ये होता है कि कोई चीज़ किसी की चुराना, किसी की प्रॉपर्टी हो, किसी की परमिशन के बगैर कोई चीज़ उठाना, उसको कहा जाता है स्टील या स्टॉलिन। इसका मतलब होता है चुराना। इसका उर्दू मीनिंग क्या होता है? चुराना। ये लीगल यानी इसका जुर्माना होता है, गुनाह होता है विदा, और इस नियत से चुराना कि आप वापस नहीं करोगे, तो ये चोरी कहलाती है। सही है। नेक्स्ट देखें बकेट। बकेट क्या है? इसको आप कुछ भी पढ़े लेकिन इसकी सही तलफ़ुज़ है बकेट। ओके, सो इस ये होता है प्लास्टिक या मेटल, प्लास्टिक या लोहे का एक डोंगा टाइप का जिसमें हम लिक्विड वाली कोई चीज़ रखते हो। फॉर एग्जांपल जिसका हैंडल हो, ऐसी चीज़ जैसे हमारे जो फॉर एग्जांपल कोई भी समझ ले बाउल हो जिसमें हम लिक्विड या कोई चीज़ ले जाने के लिए इस्तेमाल करते हो। सही है। टू रन समवन अवर। देखिए मैंने आपको बताया था टू रन समवन अवर का मतलब क्या है? टू हिट समवन और समथिंग विद अ कार या बस। ओके, टू हिट समवन और समथिंग विद अ कार, बस, etc। किसी को टक्कर मारनी या किसी चीज़ या किसी बंदे को टक्कर मारनी कार से या बस से। इसका मतलब इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? टू रन समवन अवर। टू पुश इन। पुश इन का मतलब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ज्वाइन, जो लाइन होती है, लोग जिसमें इंतज़ार कर रहे होते, खड़े होते अपनी अपनी बारी आने के इंतज़ार में, उसमें पहले से लोग मौजूद हो और आप बीच में से घुस जाए, तो इसको कहते हैं टू पुश इन। धक्का दे के आगे बढ़ जाना या आगे से किसी लाइन में लग जाना। सही है। नेक्स्ट देखें, इसका मतलब भी देखें सीड्यूस। सीड्यूस का मतलब देख लें टू मेक समवन फील अट्रैक्ट टू यू। याद रखिएगा वहाँ पे पोजीशन ऑफ पावर था, यानी अपनी ताकत पैसे की पावर पे करना था। लेकिन सीड्यूस का मतलब सिर्फ क्या है? किसी को किसी को राग़िब करना, गुमराह करना, यानी आप किसी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए बातों में गुमराह समझ ले इसको। ये अक्सर नौजवान जो हमारी न्यू जनरेशन है 17, 16, 18, ये क्या होता है इन चक्करों में सिड्यूस करते हैं। ये मेक समवन फील अट्रैक्ट टू यू। आपको ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे कि आपका दिल करेगा उनसे बात करने का। ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे आप बोलोगे ओ यार यही सब कुछ और कुछ नहीं है। बेसिकली वो अपनी तस्कीन हासिल कर रहे होते हैं, वो आपका इस्तेमाल कर रहे होते हैं और आप इस्तेमाल हो रहे होते हैं। सो ये भी एक जिना है, तो इससे तौबा करें और इससे दूर रहें, क्योंकि विदाउट शादी या निकाह के आप किसी से भी किसी किस्म की भी तस्कीन बातों के ज़रिए ही क्यों ना हासिल करें, वो जिना होती है। याद रखिएगा। टू स्वेयर एट समवन, आपको याद होगा टू कर्स समवन और समथिंग, वहाँ पे स्वान का लफ्ज़ होता है SWORN लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था क्योंकि वो थर्ड फॉर्म थी। इसकी फर्स्ट फॉर्म है स्वेयर, यानी कसम के लिए कसम, और इसकी एक ही मीनिंग है। इसका मतलब टू कर्स समवन और समथिंग। कर्स का मतलब होता है लानत देना, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया गाली देना किसी को या किसी चीज़ को गाली देना, कसम खाना या गालियाँ देना। टू चीट, धोखा देना या बेईमानी करना। सही है। इमोशनल ब्लैकमेल। इमोशनल ब्लैकमेल किसे कहते हैं? कि एक बंदा द एक्ट ऑफ यूजिंग पर्सन फीलिंग ऑफ काइंडनेस सिंपैथी,
کسی انسان کی ہمدردی کا ناجائز فائدہ اٹھانا، کسی اور اس کو راضی کرنا کسی کام کے لیے، کسی انسان کو ہمدردی سے یا ایسی فیلنگ لانا، ایسی ہمدردی جتانا اور اس طرح بات کرنا کہ اسے وہ راضی ہو جائے کوئی کام کرنے کے لیے. صحیح ہے. ٹو سیٹ فائر سم تھنگ، اس کا مطلب ہوتا ہے آگ لگانا کسی بھی چیز یا کسی بھی بندے کو. A beggar، ایسا بندہ جو غریب ہو اور ساتھ میں پیسے مانگ کر گزارا کرتا ہو. ٹو بی unfaithful، بی کا لفظ جہاں بھی آئے بی کے لیے مطلب ہوتا ہے از ایم آر واز ور، یاد رکھیے گا. ڈس لویل یعنی بے وفائی کرنا. اب یہاں پہ دیکھیں میں نے آپ کو یہ بتایا تھا یہ ایکچولی استعمال ہوتا ہے ہسبینڈ وائف کے لیے. تو یہاں لکھا ہوا ہے انگیجنگ ان سیکچول ریلیشن ود اے پرسن ادر دین ون ریگولر پارٹنر. ایک سے زیادہ، ایک اگر اس کا کوئی ہمسفر ہے اس کے علاوہ کسی اور کے ساتھ بھی وقت گزارتا ہو یا ٹائم پاس کرتا ہو. صحیح ہے. تو ٹو بی انفیتھفل. ناؤ آنسر، آپ نے یاد ہوگا میں نے آپ کو جب یہ لیسن شروع کیا تھا تو میں نے آپ کو کہا تھا آپ اپنے یس کو نوٹ کر لیں کتنے ہیں، نو کتنے ہیں اور نو کمنٹس کتنے ہیں. سو موسٹلی یس. یس جن کے سب سے زیادہ ہیں ان کے لیے جواب کیا ہے؟ او ڈیئر، یو آر این ایول، cruel and wicked person who probably did a lot of fun in life and is wonderful rich, but does your conscience allow you to sleep at night? آپ ایک اچھے انسان نہیں ہو، ظالم انسان ہو، آپ کمزور انسان ہو جو ظلم کرنا جانتا ہے، جو لوگوں کو تنگ کرنا جانتا ہے. شاید آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ خوشیاں ہوں، شاید آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ خوشیاں ہوں اور آپ اپنی زندگی بہت زیادہ خوش ہو اور از ونڈرفل رچ، اور آپ کے پاس آپ امیر ترین انسان ہو خوشیوں کے معاملے میں اور ہنسنے کے معاملے میں اور ہر چیز ہو آپ کے پاس مے بی. بٹ یہ جو حرکتیں، یہ جو کام، یہ جو لوگوں کو تنگ کرنا جس سے آپ تسکین حاصل کرتے ہو، جو غلط کام کرتے ہو، کیا آپ کو یہ تمام چیزیں اجازت دیتی ہیں رات کو سونے میں؟ یا آپ سو پاتے ہو ان سب کام کرنے کے بعد؟ کیونکہ اتنے سارے کام کرنے کے بعد دل مردہ ہو گیا، کالا سیاہ ہو گیا، تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو نیند آتی ہے. اگر آتی ہے تو پھر تو اللہ ہی بہتر کرے. جنہوں نے کہا نو ان کے لیے کیا جواب ہے؟ یو آر اے گڈ بوائے گرل، آپ ایک اچھے لڑکے یا لڑکی ہو. کیپ اٹ اپ، اور اسی طرح رہو. بی لائک نو ون، ایسے بنو جیسا کوئی نہ ہو، یعنی اچھے بنو. موسٹلی سے یو آر ڈسکریٹ اور کوشن پرسن. ڈسکریٹ اور کوشن کا مطلب ہوتا ہے کہ محتاط رہنے والا شخص، یعنی ہر چیز میں جلد بازی نہیں کرتا. So you are the best person because you are not involving in these activities, because when you involve yourself in any activity you are wasting your time, but you are not wasting your time here because you are learning something new. آپ کچھ نیا سیکھ رہے ہو یہاں پہ. سو ڈونٹ وری اباؤٹ دس. لیکن آپ بہت زیادہ محتاط ہو جنہوں نے کچھ بھی نہیں لکھا، جنہوں نے نو کمنٹس کے لیے آپ بہت زیادہ محتاط ہو، آپ بہت سوچ سمجھ کے جواب دیتے ہو. سو دا اسائنمنٹس فار اسٹوڈنٹس، آج کے اسائنمنٹ دیکھ لیں بھائی کیونکہ وقت بہت ہو چکا ہے. ہیو یو ایور فیلٹ لائک دس؟ You have to translate these sentences in Urdu or Hindi. Have you ever gone there? Have you ever written a love letter? Have you ever had a car? Have you ever watched Anak Wala Jinn? Okay, so now it's your turn to make 5 sentences. آپ کی اب باری ہے 5 جملے بنانے کی.
اس طرح کے جو میں نے اوپر بنائے ہیو یو ایور پلس past participle. Okay, you have to make 5 sentences. Now it's time for question of the day. Question بھی آج میں نے جو لکھے ہیں وہ اسٹرکچر کے حساب سے لکھے ہیں. Have you ever tried something new? جیسے آج میں نے کچھ نیا ٹرائی کیا ہے. دیکھیں لیسن تو میں نے آپ کو دیا ہے, اس میں وہی جو کریزی سیریز استعمال کرتا ہے وہی سیریز استعمال کی, لیکن کچھ نیا کیا ہے. تو کیا آپ نے بھی کبھی کچھ نیا کرنے کی سوچی ہے, یا اپنی وہی زندگی گزارے, کچھ نیا اپنے پیشن میں, اپنے کام میں کچھ نیا لائے. ہیو یو ایور ٹرائیڈ سم تھنگ نیو؟ کیا آپ نے کبھی کوئی نیا کچھ کیا ہے؟ دوسرا سوال, ہیو یو ایور کوک سم تھنگ فار یور وائف؟ کیا آپ نے ہسبینڈس کے لیے, ناٹ وائف کے لیے, کیا آپ نے اپنی وائف کے, دیکھو بیویاں جو ہے وہ روز ہی کھانا بناتی ہے. اب میں بیویاں بول رہا, ایک بیوی صحیح ہے, بیویاں نہیں بول رہا, بیوی روز ہی کھانا بناتی ہے. کیا آپ نے کبھی اس بیوی کے لیے کھانا بنایا ہے؟ ایک بار سوچیے گا ضرور. گولڈن ورڈس آف دا ڈے, یہ گولڈن ورڈس میں نے لکھے ہیں کیونکہ ڈو ناٹ فیل شیم ٹو میک سم تھنگ فار یور پارٹنر. شرم محسوس مت کرو کچھ بنانے میں اپنے ہم سفر کے لیے. اف یو تھنک اباؤٹ دا ورلڈ, اگر تم دنیا کے بارے میں سوچتے ہو, اینڈ دا پیپل آف دا ورلڈ, اور دنیا کے لوگوں کے بارے میں سوچتے ہو, یو ول آلویز فیل شیم ٹو ڈو سم تھنگ نیو ان یور لائف. تو تم ہمیشہ شرم محسوس کرو گے کچھ نیا کرنے کی اپنی زندگی میں. کیونکہ انسان نیا کب کرتا ہے؟ جب اسے ڈر نہیں ہوتا, اسے خوف نہیں ہوتا. تو میں یہ کوشش کروں گا کہ اگر آپ اپنے رشتے کو اور بہتر بنانا چاہتے ہیں تو پلیز اپنی زندگی میں کچھ نیا کریں. نئے کرنے سے مراد, دیکھو ہم خوش رہنے کے لیے اپنی خوشی سب دیکھتے ہیں, دوسرے کی خوشی دیکھیں, دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کریں تو اللہ راضی ہو جائے گا. دیکھیں ہم دنیا کو خوش کرتے ہیں لیکن اپنی جو زندگی کہ ہم سفر ہوتے ہیں ان کو خوش کرنا بھول جاتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں آج آپ سونے سے پہلے یا تو کچھ بنائیں اپنی وائف کے لیے, تو میں کہتا ہوں آپ کی وائف بہت خوش ہو جائے گی. سو پلیز ٹرائی دس ایٹ ہوم اینڈ لیٹ می نو واٹ از دا ریزلٹ. یہ ٹرائی ضرور کریں اپنی, ایک دفعہ کچھ بنائیں اپنی وائف کے لیے اور مجھے ضرور بتائیں. لیٹ می نو what is the result and how the life has been changed, کیسے زندگی تبدیل ہو گئی ہے. so please let me know, اور ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, خوش رہیں. and so what are you waiting, so کیوں انتظار کر رہے ہیں؟ go and do make something special for your life partner. سو انتظار کس بات کا کریں؟ اس ویڈیو کو بند کریں اور جائیں کچھ اسپیشل بنائیں اپنی ہسبینڈ یا وائف کے لیے. لیکن کوشش کریں کچھ ایسا ہو, کچھ نیا ہو, کچھ ایسا اسپیشل طریقے سے ہو کہ ساری سٹریس ختم ہو جائے, پورے دن کی ٹینشن ختم ہو جائے آپ کی لائف پارٹنر کی. اوکے, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, ہستا لا وستا, چاؤ, ہنستے رہے. اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر ضرور کیجیے گا.